السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحببتم، فقال: أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم. تمام طرح کی تعریفیں، حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق زیبہ ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے. اس اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو زندگی نصیب فرمائے. اس کرونا کے ایام میں اللہ نے وبائی امراض سے مجھے اور تمام ناظرین کو اللہ نے حفاظت کے ساتھ زندگی ہمارے لیے میسر کی ہے. یہ اللہ کا مجھ پر اور آپ پر بہت بڑا احسان ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہماری زندگی کو اللہ کی بندگی میں لگانے کی توفیق عطا فرمائے. محترم ناظرین، میں نے آپ حضرات کے سامنے مسلم شریف کی ایک روایت پیش کی ہے. راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں، کہتے ہیں کہ لا تدخلون الجنہ، تم لوگ جنت میں ہرگز داخل نہیں ہو سکتے. کیا کہا اللہ کے نبی نے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ جنت میں ہرگز نہیں جا پاؤ گے، حتی تؤمنو، یہاں تک کہ تم لوگ ایمان نہ لے آؤ. ایمان جب تک نہیں لائیں گے تمہیں جنت میں جانے کی سرٹیفکیٹ نہیں مل سکتی. اس سے تو ایک بات واضح یہ ہو گئی کہ ہر کلمہ پڑھنے والا مسلمان تو بن جائے گا، لیکن مومن نہیں بن پائے گا. مومن بننے کے لیے شرط یہ ہے کہ انسان کیا کرے، وہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرے. کیونکہ ہر کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہے، ہر کلمہ پڑھنے والا اسلام میں داخل ہو جاتا ہے. من قال لا الہ الا اللہ دخل الاسلام، اسلام میں وہ داخل ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے آپ کو ایک واقعہ وہ یاد ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کچھ صحابہ آئے، کچھ لوگ عربی آئے دیہات کے، وہ آ کر اللہ کے نبی کے ہاتھ میں بیعت کیا. پھر اس کے بعد کیا کہنے لگے؟ قالت الاعراب آمنا. قرآن کہتا ہے کہ قل لن تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. ان لوگوں نے کیا کہا؟ کہ ابھی ایمان لائے دیہاتی، ابھی ایمان لائے عربی لوگ، ایمان لاتے کیا کہنے لگے کہ آمنا، ہم مومن ہو گئے. اللہ نے قرآن میں آیت نازل کر دی کہ قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. اے نبی، آپ ان عربیوں سے کہیے، آپ ان لوگوں سے کہیے کہ آپ ابھی اسلام میں داخل ہوئے ہیں، ابھی آپ کے اندر ایمان نہیں آیا. آج میرا اور آپ کا حال یہی ہے. آج امت کے اندر کتنے افراد ایسے ہیں جو کلمہ گو مسلمان تو ہیں لیکن مومن نہیں بن سکے. نام کے تو مسلمان ہیں، نام عبداللہ عبدالرحمن تو رکھ لیا، لیکن ابھی ان کے اندر ایمان داخل نہ ہو سکا، ابھی ان کے اندر ایمان کی چاشنی داخل نہ ہو سکی. وہ لوگ صرف نام کے مسلمان تو رہ گئے، لیکن پورا کردار کافرانہ کردار، پورا کردار عیسائیوں کا کردار، صبح سے لے کر شام تک ان کے افعال ایسے افعال ہیں جو کافرانہ افعال ہیں، پورے اعمال ایسے اعمال ہیں جو بد کرداری کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. ایسے اعمال لے کر مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے نظر آتے. آپ دیکھ لیں کتنے نام کے مسلمان ہیں، ایک وقت کی نماز نہیں پڑھتے لیکن نام جو ہے سلمان خان ہے، شاہ رخ خان ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو کبھی روزہ انہوں نے نہ رکھا، کبھی زکوٰۃ انہوں نے نہ دی، کبھی دین کا کوئی مسئلہ انہوں نے نہ سمجھا، کبھی انہیں دین کی طرف رہنمائی نہ مل سکی اور وہ لوگ خود جان نہ سکے. دنیا کے بڑے بڑے ڈگریاں انہوں نے، بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کر لی، لیکن دین کا علم نہ رہ سکا. وہ لوگ صرف مسلمان رہ کر ہی رہ گئے لیکن ان کے اندر ایمان نہ آ سکا. اللہ کے نبی نے وہی کہا کہ تم لوگ جنت میں جانا چاہتے ہو تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم لوگ کیا بنو؟ مومن بنو. مومن جب تک نہیں بنو گے تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے ہو. تو مومن بننا تمہارے لیے ضروری ہے، مومن بننا تمہارے لیے اشد ضروری ہے.
پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ لا تؤمنوا حتی تحابوا، تم لوگ مومن اس وقت تک نہیں بن سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگ جاؤ۔ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنا یہ مومن کی علامت۔ آج دیکھ لیں جماعتوں میں اختلاف، معاشرے میں اختلاف، تنظیموں میں اختلاف، مدارس میں اختلاف، انسٹیٹیوٹ میں اختلاف، مکاتب میں اختلاف، اور اتنی اختلافات کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے محبت کرنا ہی نہیں چاہتا ہے، وہ الفت ہی باقی نہ رہی، وہ محبت ہی باقی نہ رہی جو صحابہ اکرام کے درمیان تھی۔ افریقہ کا مسلمان اگر اسے تکلیف ہوتی تو سعودی عرب کا مسلمان چیخ اڑتا تھا۔ اسی حدیث کے مطابق مثل المؤمنین فی توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد اذا اشتكى منه عظم تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، کہ جب انہیں کوئی تکلیف پہنچتی تو وہ لوگ ایسے محسوس کرتے چاہے وہ کسی بھی ملک کا رہنے والا کیوں نہ ہو، انہیں ایسے لگتا کہ کسی عضو پر، کسی حصے پر انہیں کوئی تکلیف ہوتی تو پورا جسم جیسے تکلیف محسوس کرتا ہے ویسی تکلیف وہ محسوس کرتے تھے۔ وہ محبت ہمارے درمیان کیوں نہ باقی بچی؟ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ مسلمان تو بن سکتے ہو لیکن جو ہے مومن نہیں بن سکتے۔ شارحین حدیث نے یہی بات کہی کہ الا نفس مؤمنہ، کہ جنت میں وہی نفس داخل ہو سکتا ہے جو نفس مومنانہ نفس ہو، ورنہ صرف مسلمان ہو کر اگر وہ یہ سوچ لے کہ میری تو جنت مل جائے گی۔ شارحین حدیث نے یہی لکھا کہ الا نفس مؤمنہ، مومنہ نفس جو ہے واجبات میں سے ہے کہ مومن نفس تب تک نہیں بن پائے گا تب تک وہ شخص جو ہے دوسرے کے لیے محبت اپنے دل میں نہ رکھے، اپنے مسلمان کے لیے محبت نہ پیدا کر لے۔ پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا الا ادلکم علی خیر، الا ادلکم علی شیء اذا فعلتم تحاببتم، کیا میں تمہیں رہنمائی نہ کروں، کیا میں تمہیں نہ بتلاؤں ایسی چیز کے بارے میں جب تم وہ چیز کرنے لگو گے تو اللہ کی قسم ہے تم لوگ آپس میں محبت کرنے لگ جاؤ گے۔ آج دیکھ لے بھائی بھائی میں اختلاف، آپس میں محبت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، آپس میں ایک دوسرے سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ باپ کو بیٹے سے شکایت، بیٹے کو باپ سے شکایت، ماں کو بیٹی سے شکایت، بیٹی کو ماں سے شکایت، یہ سب کیا ہے؟ یہ مومن نہ بننے کی وجوہات ہیں۔ کیونکہ جنت میں جانے کے لیے جو مومنانہ صفت کی ضرورت ہے وہ جو ہے الحب للہ، اللہ کے لیے محبت ہونا، اللہ کے لیے پیار و محبت کے ساتھ زندگی گزارنا ایک مومنانہ صفت ہے۔ پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا یہ محبت کب پیدا ہوگی؟ افشوا السلام بینکم، تم لوگ سلام کو آپس میں ایک دوسرے کے لیے پھیلاؤ، آپس میں ایک دوسرے کو سلام کرو، جس کو جانتے اسے بھی سلام کرو، جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو۔ آج معاشرے میں سلام کا نہ پھیلانے کی وجہ سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو ایک دوسرے سے چڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ معاملات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، بزنس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور کئی ایسی چیزیں ہیں کہ اماموں کے ساتھ مقتدیوں کے کیسے مسائل، محبت ہی نہیں ہے۔ تو پھر ان کے پیچھے جو اقتداء میں ان کی نمازیں بھی پڑھ لیتے ہیں لیکن اس کا کوئی حسن محاصل نہیں نکل پاتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں جب تک تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ تم مومن نہ بن جاؤ، اور مومن اس وقت تک نہیں بن سکتے جب تک کہ تم محبت کرنے نہ لگ جاؤ۔ اور محبت کب پیدا ہوگی؟ محبت اس وقت پیدا ہوگی جب تم سلام کو عام کرو گے، سلام کو پھیلاؤ گے۔ یہ کچھ باتیں تھیں ناظرین جو میں نے آپ کے سامنے رکھیں۔ اللہ سے دعا گو ہوں کہ بارِ الٰہ اس امت محمدیہ کے اندر آپسی پیار محبت کو بڑھائے اور آپس میں اتحاد و اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آپس میں پیار و محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اختلاف و انتشار سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، مدارس میں، مکاتب میں، تنظیموں میں اور جماعتوں میں، جمعیت کے اندر جو بھی جہاں کہیں بھی مسائل ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام میں اتحاد پیدا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔